बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले दुरूद शरीफ। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम वसल्ली अलैहि। जी दोस्तों, हमेशा की तरह आज भी बहुत खूबसूरत मौजू मूसा अलैहिस्सलाम का कत्बी को गुस्सा मारकर मदियन की तरफ हिजरत करना आज का मौजू है। आगे बढ़ने से पहले आपसे एक गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाली हर नई इस्लामी वीडियो आप तक पहुंचती रहे। तो चलते हैं आज के मौजू की तरफ। जब आप शहर में दाखिल हुए तो आपने देखा कि दो आदमी आपस में दस्त गिरबान हैं, यानी कि दस्तराजी कर रहे हैं। एक इसराइली और दूसरा कुतबी। इसराइली ने आपको मदद के लिए पुकारा। आप आगे बढ़े कि कुतबी को दस्तराजी से मना करें। जब इसने बात ना मानी तो आपने इसे एक मुक्का रसीद किया और इसे कत्ल करने का बिल्कुल ही इरादा ना था। वो मुक्का जानलेवा साबित हुआ और इसका किस्सा तमाम हो गया। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। मूसा अलैहिस्सलाम के पोशीदा तौर पर शहर में दाखिल होने की मुख्तलिफ वजूहात की गई हैं, ताहम ज़्यादा सही वजह यह मालूम होती है कि मूसा अलैहिस्सलाम को रोज़ अव्वल से ही अपनी वालदा के पास रहने और इनकी बातें सुनने का मुकम्मल मौका मिल गया था। सारी सूरत हाल से आप अच्छी तरह आगाह हो गए। नीज़ आपको अपने जलीलुल कदर अबो अजदाद के मनसब नबूवत पर आगाही हो चुकी थी। आप अलैहिस्सलाम यानी कि मूसा अलैहिस्सलाम ने जब देखा कि फिरौन खुदा बना बैठा है और लोगों से अपनी परस्तिश कराता है तो आपका मुआख़्ख़ज़ ज़हन इस शिर्क उसरी को ज़्यादा अरसा गवारा ना कर सका और आप पर जलाल व बज़ा ने फिरौन को इस नाशास्ता हरकत पर टोका और आपने फिरौन और फिरौनियों की गुमराही का रद्द शुरू कर दिया। बनी इसराइल की बात सुनते और आपकी तबाह करते आहिस्ता आहिस्ता इसका चर्चा हो गया। फिरौन को भी बराह रास्त खुदाई दावा करने से टोक चुके थे, इसलिए कतत अल्लाह तक नौबत जा पहुंची। आपको मुजरिम और बागी समझा जाने लगा। चुनाचे इसके शहर से अपने आप को महफूज करने के लिए रूपोश हो गए और अगर किसी ज़रूरी काम के लिए आपको शहर में जाना पड़ता तो आप ऐसे वक्त शहर में आते कि कानो कान किसी को खबर ना हो। ये वाक़या उस वक्त पेश आया जब आप ऐसे वक्त में शहर में आए जब लोग आराम कर रहे थे। आपके शहर में खौफ से छुप कर दाखिल होने की वजह यह है कि इब्ने इस्हाक ने कहा, ये उस वक्त की बात है जब आपने फिरौन के साथ इख्तलाफ को ज़ाहिर फरमा दिया और फिरौनियों के बुतों और फिरौनों की इबादत की मुज़ामत की, तो उनकी तरफ से शदीद रद्द अमल हुआ, जिसकी वजह से आपने अपने आप को महफूज करने के लिए पोशीदा रहने की राह इख्तियार की और उन दिनों में ही आपके शहर में पोशीदा तौर पर उस वक्त दाखिल हुए जबकि वो लोग गफलत में थे। हज़रत कतादा ने इन दोनों के लड़ने की वजह यह बयान की है कि वो कुतबी इसराइली को लकड़ियों का एक भारी गट्ठा उठाने का हुक्म दे रहा था। उसने उठाने से इनकार कर दिया। चुनाचे उस कुतबी ने हाकिम कौम का फ़र्द होते हुए इसे ज़दोकोब शुरू की। इतने में आप तशरीफ़ लाया और इसराइली ने आपसे फरियाद की और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम उसकी फरियाद रसी के लिए आगे हुए और फरियाद करने वाला इसराइली था, बल्कि इसकी वजह यह थी कि हर मजलूम की मदद करना हर दीन में फ़र्ज़ है। अल्लाह अकबर। अल्लाह ताला ने काफिरों को कत्ल करना मुबाह कर रखा है, लेकिन एक वक्त तक इनके कत्ल को मौखर किया गया था। कुछ अरसा बाद कत्ल करना मुस्तहब होता, लेकिन वक्त से पहले कत्ल करने से मुस्तहब को तर्क करना लाजिम आ गया। इसी वजह से आपने इस फ़िल को शैतान की तरफ मंसूब कर दिया कि मेरा इक़दाम तर्क मुस्तहब पर शैतान के अमल से है। दूसरी वजह यह है कि आपका इशारा मकतूल के अमल की तरफ था। आप अपने अमल की तरफ ही थे नहीं, बल्कि आपका मतलब ये था कि ये जो शख्स कत्ल हो गया है इसका काम शैतानी था, क्योंकि अल्लाह ताला के अहकाम का मुखालिफ था, इसलिए ये कत्ल का मुस्तहिक था। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया कि फ़िरौन की कौम के लोगों ने फ़िरौन को इतला दी कि बनी इसराइल ने हमारे एक आदमी को मार डाला है। इस पर फ़िरौन ने कहा कि कातिल और गवाहों को तलाश करो। फ़िरौन ने गाश्त करते फिरते थे और इन्हें कोई सबूत नहीं मिलता था। दूसरे रोज़ जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को फिर ऐसा इत्तफाक पेश आया कि वही बनी इसराइली जिसने एक रोज़ पहले
ان سے مدد چاہی تھی، آج پھر وہی ایک فرعونی سے لڑ رہا تھا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دیکھ کر ان سے فریاد کرنے لگا۔ تب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا، بے شک تو کھلا گمراہ ہے، یعنی ہر روز لوگوں سے لڑتا ہی رہتا ہے، اپنے آپ کو بھی مصیبت اور پریشانی میں ڈالتا ہے اور اپنے مددگاروں کو بھی، تو احتیاط کیوں نہیں کرتا؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اسے خوب روب اور ڈانٹ کی اور فرمایا۔ پھر موسیٰ علیہ السلام کو اس پر رحم بھی آ گیا، فرعونی بڑے ظالم ہیں، لہٰذا اس کی امداد کرنی چاہیے۔ جب آپ آگے بڑھے کہ آپ نے اس بنی اسرائیلی کے دشمن کی گرفت کریں، تو اس بنی اسرائیلی نے غلط فہمی میں خوف کرتے ہوئے کہا کہ آج شاید میرا کام تمام کرنا چاہتے ہیں، کہ اے موسیٰ علیہ السلام، آج تم مجھے قتل کرنا چاہتے ہو جیسے کہ کل ایک شخص کو تم نے قتل کر دیا تھا۔ اس کا یہ کہنا ہی تھا کہ راز کھل گیا کہ کل فرعونی کو قتل کرنے والا موسیٰ علیہ السلام ہی تھا۔ جب فرعون کو یہ خبر ملی تو اس نے موسیٰ علیہ السلام کو قتل کرنے کا حکم نافذ کر دیا اور لوگ آپ کو ڈھونڈنے لگے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ موسیٰ علیہ السلام کا مدین کی طرف ہجرت کرنا، مدین سے مراد وہ شہر ہے جہاں حضرت شعیب علیہ السلام تشریف فرما تھے۔ اس شہر کو مدین بن ابراہیم کی طرف منسوب کیا گیا تھا۔ مصر اور مدین میں 8 دنوں کی مسافت تھی۔ اس شہر پر فرعون کی حکمرانی نہیں تھی، اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے آپ کو اسی شہر کی جانب جانے کی ہدایت دی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے نہ تو یہ شہر اس سے پہلے کبھی دیکھا اور نہ ہی اس کا راستہ جانتے تھے۔ کوئی سواری پاس نہیں تھی، راستے کا کوئی خرچ آپ نے پاس نہیں تھا، صرف درختوں کے پتوں پر گزار کر کے آپ نے راستے کی مسافت کو طے کیا۔ راستہ دکھانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے آپ کی معاون کے لیے جبرائیل امین کو مقرر فرمایا۔ فرعونی لوگ آپ کو تلاش کر رہے تھے لیکن آپ کو تلاش نہ کر سکے، کیونکہ مدین کو جانے والے 3 راستے تھے، جبکہ آپ نے درمیانی راستہ اختیار کیا اور دوسرے راستوں کو آپ کی تلاش کرتے رہے۔ جب رب تعالیٰ نے آپ کی حفاظت کی تو کون ہو سکتا ہے کہ آپ کو تلاش کر سکتا؟ اللہ اکبر۔ موسیٰ علیہ السلام مدین کے ایک کنویں پر کیسے پہنچے؟ جب آپ کو ایک مدین کے قریب ایک کنویں پر پہنچے تو کیا ہوا؟ جب آپ مدین کے ایک کنویں پر پہنچے تو دیکھا کہ لوگ کثیر مقدار میں کنویں پر جمع ہیں، جو اپنے اپنے جانوروں کو پانی پلا رہے ہیں۔ کوئی اونٹوں کو پانی پلا رہا ہے، کوئی گائے بھینس کو اور کوئی بھیڑ بکریوں کو، لیکن دیکھا کہ 2 عورتیں ایک طرف اپنے جانوروں کو روک کر کھڑی ہیں۔ وہ یہ نہیں چاہتی کہ مزاحمت کر کے آگے بڑھیں۔ ان کے نزدیک لوگوں سے پانی حاصل کرنے میں مزاحمت کرنا جہاں بری بات تھی، وہاں عورتوں کا مردوں سے آزادانہ میل جول اور دھکا بازی حرام تھی۔ وہ اپنی کمزوری کی وجہ سے بھی وہ کھڑی تھی کہ کنویں سے پانی نکالنا زور آور مردوں کا کام تھا۔ اس پر استعمال ہونے والے ڈول کو 10 آدمی مل کر نکالتے تھے اور کنویں کے منہ پر ایک پتھر رکھ دیا جاتا تھا۔ اسے دھکیلنے کے لیے اور ہٹانے کے لیے بھی 10 آدمی مل کر ہٹاتے۔ وہ یہ بھی نہ جانتی تھی کہ ان کے جانور دوسرے لوگوں کے جانوروں سے مل جل جائیں گے، کہ انہیں علیحدہ کرنے میں دشواری ہو۔ ان وجوہات کے پیش نظر وہ اپنے جانوروں کو علیحدہ ایک طرف روک کر کھڑی تھیں، لوگوں کو فارغ ہو کر چلے جانے کا انتظار کر رہی تھی۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اور پھر بعد میں یہ ہوا، موسیٰ علیہ السلام نے ان دونوں عورتوں سے پوچھا کہ تم ایک طرف جانوروں کو روک کر کیوں کھڑی ہو؟ تو انہوں نے بتایا کہ ہمارے باپ بہت بوڑھے ہیں، ہم خود پانی نکال نہیں سکتی، اس لیے ایک طرف کھڑی رہتی ہیں کہ لوگ اپنے جانوروں کو پانی پلا کر چلے جائیں تو پانی حوض میں بچ جائے، وہ ہم اپنے جانوروں کو پلا لیں گے۔ موسیٰ علیہ السلام نے لوگوں کو ان پر رحم کرنے کے لیے کہا، لیکن انہوں نے کہا کہ اگر تم اتنے ہمدرد ہو تو خود ہی پلا دو۔ یہ کہتے ہوئے انہوں نے مل کر بھاری پتھر کنویں کے منہ پر رکھ دیا، اپنے اکیلے ہی اس پتھر کو ہٹا دیا اور 10 آدمیوں کے نکالنے والے ڈول کو اکیلے ہی نکال لیا۔ اللہ اکبر۔ اور برکت کی دعا اور ان کی بکریوں کو پانی کے قریب کیا اور وہ ایک ہی ڈول سے پانی پی کر سیراب ہو گئی۔
سبحان اللہ۔ پھر ایک طرف سائے میں بیٹھ کے اللہ تعالیٰ کے حضور عرض کی، اے اللہ تعالیٰ مجھے کھانا عطا فرما دے، کیونکہ آپ 7 دنوں سے صرف درختوں کے پتے ہی کھا رہے تھے۔ اللہ اکبر سبحان اللہ۔ نبی کی شان و عظمت کا اندازہ کیجئے کہ 7 دنوں سے بھوکے، لیکن 10 آدمیوں سے بڑھ کر زور ابھی موجود ہے، سفر کی تھکان بھی ہے، اور کنواں سخت تپتی دھوپ میں، لیکن کوئی چیز بھی رکاوٹ نہ بن سکی۔ ہمدردی کی ایک عظیم مثال قائم کر دی۔ اللہ اکبر سبحان اللہ۔ دوستو اگر ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک کرنا، چینل کو سبسکرائب کر دینا تاکہ آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے، اور انشاءاللہ آنے والی ویڈیو میں شعیب علیہ السلام کا موسیٰ علیہ السلام کو طلب کرنا، اس موضوع پر سلسلہ وار ویڈیو بنائیں گے اور آپ تک پہنچائیں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو سلامت رکھے، آمین ثم آمین۔